یہ ابھی پہناؤ گے یا بعد میں پہناؤ گے؟ ڈائلگ کے بعد. اچھا ریڈی ڈائلگ. نام تو پوچھو. نام کیا آپ کا؟ نام سن کے مار کھائے گا کیا؟ میں آپ کو کوئی نام بتانے پر میں ڈانس اچھے پانچ سے مل رہا ہوں. چلو پھر بھی نام بتا دیتا ہوں. مائی نیم از انیس سنگھ پاوا لٹل سلمان خان جو پولیس کی بات کرتا ہے وہ پولیس سے ڈرتا ہے.